نیت جناب سید طاہر عباس بخاری، تشریف لاتے ہیں ادب الزاکرین جناب ملک مختار حسین کھوکھر آپ سرگودا، وہ خطاب فرمائیں گے، ان کے بعد ذاکر آل محمد جناب زہیب حسین آپ اسلام آباد وہ خطاب فرمائیں گے، اور ان کے بعد جناب ملک علی عباس علوی آف چونیا وہ خطاب فرمائیں گے، تشریف لاتے ہیں جناب ملک مختار حسین کھوکھر۔ پسند آوے
تو میرے ہاتھ میں دعا پڑھا ہے اگر تمسرہ پسند آ گئے تو میرے ہاتھ میں دعا کڈا ہے نماز کعبے کو ڈھیر پا کے مولوی نہیں مگر میں آپ سے نماز لیا ہوں علیکو کعبے بچو تک جو نماز بچو ادا کر رہا ہے شیعہ سنی سمیت مولا وسط تمام حضرات پڑھیا بمے نے پیر دے مولا وسط جیو مولا حیاتی آلا بچنا عشقام جیو مولا اس میں حیاتی آلا بچنا عامر خان مولا قصیدہ سناواں نہ جائے ماشاءاللہ قصیدہ سرکار وفا دا ماشاءاللہ بل مے سن میں سن کے ماں کون سن معصوم سکینہ ڈٹھایا نہیں سجاد کرا ظلم ہویا میری پاک سن معصوم سپاہیوں